بس خسرا یہ ہے کہ یہ جو آستانہ ہمیں ملا ہے، نصیب ہوا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اور یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورے ملک میں کافی فسقے ہیں، اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اس طرح کی حادثے میں نصیب ہوئی اور یہاں پہ ہم بیت ہوئے، یہیں سے ہمیں اسلام ملا، حق ملا، اور یہیں سے ہمیں آپ کا بھی ملی. میرا یہی مسئلہ ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو تقریب کریں، اور یہ حق کا آسان ہے، اور یہیں سے دنیا کی صبر بھی ہے اور آخرت بھی. بے شک اللہ کا شکر ہے کہ ہم جب سے اس آسانی سے مسلم ہیں ہمیں آخرت کی فکر ختم ہو گئی. نعرہ تکبیر، اور جو یہاں پہ آ گیا اسے تبلیغ کی ضرورت نہیں پڑتی. عیسیٰ کی رہنمائی میں اس طرح اس کی رہنمائی ہوتی ہے، پھر اس طرح اس طرح اس کو صحیح کرتے ہیں کہ دنیا کا آخر سمجھ جاتی ہے.